بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون. اس ویڈیو میں ہم خیبر پختونخوا کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجوں میں نشستوں کی جو تعداد ہے اس سال وہ کتنی ہوگی, کتنے اسٹوڈنٹس کو جو ہے 2024 میں جو ہے ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس میں اوپن میرٹ اور پرائیویٹ ایڈمیشن دیا جائے گا, کتنے طلباء نے ٹیسٹ دیا اور ٹوٹل سیٹس کتنی ہیں. اس ویڈیو میں ڈیٹیل سے بات کریں گے کہ اس کالج میں کتنی کتنی سیٹس ہیں. تو آئیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں. تو جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, خیبر پختونخوا کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجوں میں نشستوں کی تعداد 3210. تو 3210 تعداد ہے. اب یہ کس طرح ہیں 3210. سرکاری میڈیکل اور ڈینٹل کالجوں میں 1725 پر طلباء کو داخلہ دیا جائے گا. نجی کالجز میں 1425 نشستیں. کے ایم سی میں 280, ایوب میڈیکل کالج میں 270, خیبر گرلز میڈیکل کالج میں 153 سیٹس, سیدو میں 119 داخلے ہوں گے. 8500 طلباء کے انٹری ٹیسٹ میں 150 سے زائد نمبرات, 60% طلباء کا داخلوں سے محروم رہ جانے کا کبھی امکان. خیبر پختونخوا کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجوں میں نشستوں کے اعداد و شمار جاری کر دیے گئے ہیں. خیبر پختونخوا کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلہ کے لیے ٹیسٹ میں 34000 سے زائد امیدواروں نے شرکت کی. خیبر پختونخوا کے سرکاری اور نجی میڈیکل کالجز میں نشستیں جو کل ہیں وہ 3210 ہیں. سرکاری میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں 1785 نشستوں پر طلباء کو داخلہ دیا جائے گا اس سال. پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں 1425 نشستوں پر داخلے کیے جائیں گے. خیبر میڈیکل کالج میں سب سے زیادہ طلباء کو داخلہ دیا جائے گا 280, اس کے بعد خیبر گرلز میڈیکل کالج میں 270 طالبات کو داخلہ دیا جائے گا. خیبر میڈیکل کالج میں سب سے زیادہ 280, ایوب میڈیکل کالج ایبٹ آباد میں 270, خیبر گرلز میڈیکل کالج میں 153, سید میڈیکل کالج میں 119, بادشاہ خان میڈیکل کالج مردان میں 104, گومل میڈیکل کالج میں 118, نوشہرہ میڈیکل کالج میں 118, بنو میڈیکل کالج میں 113, گجو خان میڈیکل کالج سوابی میں 73, کے ایم یو انسٹیٹیوٹ میڈیکل کالج کوہاٹ میں 118 نشستیں شامل ہیں. تو یہ تھی کہ اس بار 2024 میں کہ کتنے طلباء کو جو ہے ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس میں پرائیویٹ اور اوپن میرٹ پہ ایڈمیشن دیے جائیں گے. خیبر پختونخوا کے حوالے سے یہ اپڈیٹ تھی جو آج کے اخبار میں جو ہیں یہ ساری سیٹس جو ہیں وہ شائع ہو چکی ہیں. تو یہ تھی خیبر پختونخوا کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کی کالج وائز سیٹس کے حوالے سے اپڈیٹ. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں. اگر آپ نے اب تک ہمارا یوٹیوب چینل نہیں سبسکرائب کیا ہے, چینل پہ پہلی بار آئے ہیں, تو اس کو چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ایجوکیشنل اپڈیٹ اور ایم ڈی کیٹ سے ریلیٹڈ اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.